और पढ़ने वाला भी मैं हूँ, और मैं थोक के नहीं पढ़ रहा हूँ, नौ सफी का दिफा मैं क्या कह रहा मेरे भाई, नौ सफी का परेशान है मेरे भाई, परेशान नहीं होना, मैं कोई परेशानी के लिए नहीं कह रहा, मैं इसलिए कह रहा हूँ जो कुछ मैं कहूँगा पहले उसे सुने समझ फिर एतराज कर। खुदा के लिए सुनने समझने से पहले इतराज न कर, पहले मेरी बात सुन ले, बात समझ ले, अगर वो कुरान के मुताबिक हो फिर मर्जी आपकी है माने या ना माने, एतराज नहीं कर, अगर दुरुस्त है सही है। समझ आई मेरे भाई, इंशाअल्लाह आप अपने आप मुंसिफ हैं, आप मेरे जज हैं, मैं वकील हूं, मैं वकालत करूंगा, फैसला आप करें, फिर देखेंगे कि हक क्या है। जो कुछ मैंने अर्ज किया है वो हक है या नहीं, फैसला आपके हाथ में, फैसला किसी और के हाथ में नहीं, पूरी आवाम देखिए हजारों के मजमे में तशरीफ फरमाए, आपका फैसला आप ही जज हैं। खालिक इरशाद फरमा, बात शुरू हो गई मेरे भाई, खालिक इरशाद फरमा रहा है, पहली लफ्ज जहां लफ्जों की भी कमी नहीं, जहां इल्म की भी कमी नहीं, वहां हिकमत की भी कमी नहीं, वो हकीम है तो कमाल का है, अलीम है तो बिजात है, माबूद है तो अजली है, क्या कह रहा हूँ, कदीर है तो फिजात सरमदी है, न सरमदी वो होता है ना जिसकी इब्तदा हो ना इंतहा, वही अल्लाह अपने हबीब से अपने रसूल से बिला फ़स्ल फरमा रहा है, क्या कह रहा है, फरमा रहा है सुभाना रब्बे का, मेरा हबीब तेरा रब सुभान है, तो जो फरमाएंगे बात में आगे बढ़ाऊंगा, माशाल्लाह। पहली लफ्ज मेरी तो जो फरमाए मेरे भाई, ये क्योंकि मुश्किल मौजू है, तौहीद के मौजू मुश्किल होते हैं, खुश होते हैं, मैं तर भी करूंगा ताकि आपकी खुशकी भी दूर होती रहे, क्या करें, अब ये भी एक फन में ये बात आती है, कोशिश करेंगे मेरे भाई। खालिक अपने हबीब से कह रहा है, फिर कर देखे मेरे भाइयों, सुभाना रब्बे का, सुभान वो लफ्ज है पूरी कायनात में, कायनात में सुभान का नेमुल बदल कोई तर्जमा है नहीं, ये सियालकोट का बड़ा जू फहम का, और यहाँ पढ़ना खाला जी दबारा नहीं, अल्लामा इकबाल साहब जैसे इतने बड़े स्कॉलर इस सरजमीन से पैदा हुए हैं तो वहाँ पढ़ना बड़ा आसान नहीं, क्योंकि आपकी फिक्र मुझे मालूम है, उसी फिक्र के हवाले से तो मैं खड़ा हुआ हूँ ताकि मैं अपनी फिक्र पहुंचाऊं, अगर अल्लामा से फिक्र मिले फिर दाद जरूरी समझ आई मेरा खाली, यही उनका घर भी गालिबन करीब है, लो उनके तो दरवाजे पे पढ़ रहा हूँ, बड़ी बात है, ये तो बहुत बड़ी अच्छी बात है। सुभाना खालिक फरमा रहे मेरा हबीब तेरा रब सुभान है, मालूम हो सुभान वो इस्म है जिसका पूरी लुगत आलमीन में तर्जमा ही नहीं है, फिर दुनिया क्या जाने सुभान क्या होता, इन्हें तर्जमा ही नहीं आता, उलमा ने लिखा है, लुगत ने लिखा है, सुभान वो कमाल है कि सुभान का तर्जमा ही सुभान है, जब में सुभान बोला जाएगा तर्जमा ही सुभान है, गौर नहीं फरमा रहे, तर्जमा ही सुभान है, तो फिर मैं कहूंगा चूंकि तर्जमा ही सुभान है इसीलिए अल्लाह ने कहा तेरा रब सुभान है,
رسول کو کہا تیرا رب سبحان ہے، عالمین کا رب نہیں کہا. غور نہیں فرما رہے ہیں صحیح، عالمین کا رب ہی تو ہے نا، عالمین کا رب نہیں کہا، رسول سے کہا تیرا رب سبحان ہے. ایک تیرا رب کہہ کر اللہ نے ہم لوگوں بے خبر لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہا ہے رسول تیرا رب سبحان ہے. کیا مطلب ہوا؟ میرا سبحان ہونا سمجھ ہی وہی سکتا ہے جو محمد ہو. سمجھ آئیے میری بات ہے. میرا حبیب دنیا کو بتا دے میرا سبحان ہونا وہی سمجھ سکتا ہے جو محمد ہو. رسول نے اسی لیے تو فرمایا میرا پہلا بھی محمد ہے. خوش ہو جائے میرے پتر، میرا پہلا بھی محمد ہے، میرا آخری بھی محمد ہے. آخری میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میرا آخری بھی محمد ہے. معلوم ہو گیا پروردگارا، جب تک تو سبحان رہے گا آخر تک ایک محمد رہے گا. ہوگی بات؟ خوش ہو جا میرے پتر، خوش ہو جا. اسی وجہ سے جن کا آج محمد موجود ہے ان کو حق ہے کہ وہ نماز میں پڑھیں سبحان ربی العالی. سمجھ نہیں آئی میں کتنی بڑی بات کر رہا ہوں؟ ہائے ہائے ہائے، جو سبحان کا ہمارا بارواں امام ہے یا نہیں؟ خدا جانے اس لفظ سبحان کو، یہی وجہ ہے کہ سبحان کا کمال اتنا بلند تھا. اللہ نے اس سبحان کو قیام میں نہیں فرمایا کہ قیام میں ذکر کرو، نہیں، ان کا ذکر یا رکوع میں کیا یا سجدے میں کیا. ہائے ہائے ہائے، سجدے میں رسول پڑھ رہا ہے سبحان ربی العالی و بحمدہ، پشت پہ بیٹھ گیا حسین، کہا میرا سبحان ہونا بڑھا دو. دنیا کو ہائے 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 کیا بڑھا دو؟ نہ نہ، میں آپ سے پوچھتا ہوں اے صاحبان علم تشریف فرما ہے، اے علامہ اقبال صاحب کا میں فکر بیان کرنے لگا ہوں. امام حسین پشت پہ آ کے بیٹھ گئے، بیٹھے یا نہیں؟ خود سبحان نے کہا. رسول جب تک حسین بیٹھا رہے نماز میں سبحان پڑھتے ہیں. میں لفظ کہنے لگا ہوں میرے بھائی صاحبان، فکر بہت بڑی فکر دے کے میں کہتا ہوں، کیا اللہ کو خبر نہیں کہ امام حسین تو وجوداً آ کے بیٹھ گیا ہے پشت رسول پر؟ معلوم ہوا رسول کی نماز میں اگر حسین وجود کے ساتھ بیٹھ جائے تو نماز باطل نہیں ہوتی. اور نہیں فرما رہا ہے، وہ جس کے وجود سے نماز باطل نہیں ہوتی اس کے تصور سے نماز کر رہا ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں میرے بھائی؟ خوش ہو جائے نا میرے بھائی. اے نبی، جس کے وجود سے، جس کے میں پھر کوئی بات سمجھے نا، علامہ اقبال نے یہی تو کہا ہے نا کہ جس کے وجود سے نماز باطل نہیں ہوتی اور وہ بھی رسول کی نماز. ہائے ہائے ہائے، ان کے تصور سے نماز باطل کر. ہائے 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 ہائے، آخر تک میری بات سماعت فرمائے. امام حسین علیہ السلام جو رسول اللہ علیہ السلام کی پشت پہ بیٹھے ہیں، دو تصور ہو سکتے ہیں. پوری توجہ ہوگی پھر تاکہ میری بات دنیا سمجھے.
امام حسین علیہ السلام جو نانے کی پشت پہ بیٹھے ہیں, عابد بن کے بیٹھے ہیں. یہی فکر, اسی فکر جی کے سارے میں نے آتک بار پہنچا. امام حسین علیہ السلام کیا عابد بن کے بیٹھے؟ عابد رسول ہے, پوری طریقے عبادت سے جو رسول پڑھ رہا ہے وہ تو رسول عابد ہے. امام حسین صرف آ کے بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے ان کا ہر عمل عبادت ہے, لیکن عابد جس طرح طریقہ ہے عبادت کا اس طریقے میں حسین آ کے نانی کی پشت پہ نہیں بیٹھے. جب عابد بن کے, وہ تو رسول ہے. اب دوسری بات کہو, کیا حسین معاذ اللہ معبود بن کے بیٹھے؟ کیا حسین کو ایک خبر نہیں معبود تو فقط ایک ہے؟ کیا رسول کو خبر نہیں معبود فقط ایک ہے؟ شال کوٹ میں میرا جملہ ضائع نہ ہو, جب امام حسین معبود بن کے بھی نانے کی پشت پہ نہیں بیٹھے, پھر میں پوچھنا چاہتا ہوں پھر اللہ نے کس حیثیت سے امام حسین کو رسول کی پشت پہ بٹھایا؟ میں چیلنج سے بات کر رہا ہوں میرے بھائی. فرمائیں میرے بھائی صاحبان علم تشریف رکھتے ہیں, میں بزرگوں کو دیکھ رہا ہوں, کس حیثیت سے نماز کی حالت میں, نماز کی, نماز وہ معبود عبادتوں سے معبود نہیں بنا, اس معبود کی عبادت میں حسین اے آگے بیٹھ گیا. معبود نے کہا حسین جا کے بیٹھ جاؤ, پر کس حیثیت سے بٹھایا؟ کس حیثیت سے؟ نہ معبود کی حیثیت سے, نہ عابد کی حیثیت سے. کس حیثیت سے بٹھایا؟ اس حیثیت سے میں کہنے لگا ہوں حقا کے بنا لا الہ الا حسین, اگر حسین نہ ہوتا نہ نمازیں ہوتی. امام حسین علیہ السلام جب آ کے پشت مبارک پہ بیٹھے رہتے زیادہ وقت نہیں, اپنے وقت کے اندر یہ موضوع اتنے لمبے ہیں, اتنے لمبے ہیں, اگر ایک لفظ اگر مجھے آپ کہہ دیجیے لاہور میں ہنگامہ ہو گیا, میرے لیے ایک لفظ اگر وہ ہنگامہ والی لفظ فرمائے تو میں دہرا دوں. پہلے میری بات سماعت فرما دی, جو ہی امام حسین علیہ السلام نانا پاک کی جناب پر انتر صلوات پڑھ دیتی, روحانیت ہو جائے, پھر بھی نرنتر صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد, نانے کی پشت پہ آ کے بیٹھے نا رسول خدا نے عدل کے میزان میں تولنے کے لیے ایک پلڑے میں نماز کو رکھا, ایک پلڑے میں حسین کو رکھا. ہائے ہائے ہائے, بولا ماں کہتے, بولا ماں, ایک پلڑے میں نماز کو رکھا, ایک پلڑے میں, میں دوسری لفظ کہوں, ایک پلڑے میں سنت کو رکھا, ایک پلڑے میں اطراط کو رکھا. اب جو وزن کیا حسین وزنی نظر آیا. ہائے ہائے ہائے, علماء نے لکھا ہے, علماء نے, علماء نے لکھا ہے, غالباً میں نے لکھنؤ میں بھی ابھی پچھلے ہفتے لکھنؤ میں بھی یہ جملہ کہا, ادب کا جملہ کہہ کے میں آگے بڑھتا ہوں, جو ہی وزن کیا حسین وزنی نظر آئے. اے ادب کی لفظ میں کہنے لگا ہوں, جب حسین وزنی نظر آئے دنیا والوں, یہ حسین کا وزن تھا کہ رسول کا سر سجدے سے نہیں اٹھ سکا. اللہ اکبر, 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 اللہ اکبر,
آپ دیکھیں میرے بھائی, رسول خدا پڑھ رہے ہیں سبحان رب العالی و بحمد, تسبیح کے بعد حسین نے گننا شروع کیا, فرمایا ایک, جس کا ایک تسبیح خدا کے برابر ہو اسی کو حسین, کہا ایک. تو آپ نے غور نہیں فرما رہے, میں بہت بڑی باتیں کر رہا ہوں اس کا. امام حسین کا بیٹھ لیا 70 مرتبہ کہا, 70 مرتبہ کہا یا نہیں گنا, گننے کے لیے لیا, رسول کے لیے گنا, رسول کو تو پہلے سے علم ہے کہ حسین کتنا گنیں گے, کیا اللہ کے لیے گنا, اللہ کو تو پہلے سے علم ہے, وہ گنوا رہا ہے تاکہ مسئلے حل ہو. 70 مرتبہ گن کے امام حسین کیوں گن رہا ہے آواز کے ساتھ, رسول کو سنانے کے لیے نہیں, اللہ کو سنانے کے لیے نہیں, ان کو سنانے کے لیے جو پیچھے سر اٹھا اٹھا کے دیکھ رہے ہیں. ہائے آج کیا ہو گیا, تاکہ آج پتہ لگے حسین رسول کی پشت پہ دوران نماز بیٹھے. اب میں آپ سے ایک بات سوال کرتا ہوں, حکم ہے کہ ہمیں نماز میں خشوع و خضوع کرو, خشوع و خضوع کے معنی ہمیں حکم ہے, کیا رسول کی نماز میں خشوع و خضوع ہوگا؟ یقیناً ہوگا. اور خشوع و خضوع ہے کیا جلدی بابا, ہے کیا خشوع و خضوع؟ یہ ہے کہ نماز کے دوران, نماز کے دوران, میں پھر کہوں, نماز کے دوران خشوع و خضوع یہ ہے کہ غیر خدا کا خیال ہی نہ آئے. تو نہیں سمجھے ان کی اپنی قسمت میں, غیر خدا کا تصور سارے تشریف فرما ہے, غیر خدا کا خیال ہی نہ آئے. یہ خیال ایک مرتبہ نہیں 70 مرتبہ کرایا حسین نے. اور نماز رسول کی یاد ہو یا نہ ہو, سجدہ یاد ہو یا نہ ہو, یہ سجدہ یاد ہے. کیا رسول خدا کی نماز کا معیار خاص اللہ خشوع و خضوع کم ہوا؟ نہیں ہوا. وہ خیال حسین بھی رہا. اگر میں دوسری لفظ کہوں, رسول کی نماز میں, نماز میں طریقہ عبادت بدلا ہے, مرکز عبادت نہیں بدلا. امام حسین تصور کس کا ہے؟ اس میں پڑھ کے بھی نماز بلند اعلیٰ ہو گئی نماز, تو پھر مانو نا. اگر حسین کا تصور توحید کے تصور کا غیر تھا تو نماز تو باطل ہو جاتی. نماز کا باطل نہ ہونا دلیل ہے. تصور حسین تصور توحید کا غیر نہیں, چونکہ وہ تصور میں نہیں آتا. میری سمجھ آئی میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اللہ تصور میں آتا, ان کے تصور سے تو ہم نے تصور لیا. اگر یہ تصور نہ دیتے, تصور اسی لیے توحید کے مصدق کو علی کہتے. ایک لفظ خدا کے لیے میرے پاس بہت اہم بات ہے, اول الدین معرفت ہوں. علی فرماتے ہیں دین کی ابتدا ہی معرفت ہے, وہ کمال و معرفت ہی التصدیق بھی. کمال معرفت یہ ہے کہ تصدیق کرے کہ وہ ہے. یہ وہ علی ہے جس نے کہا کہ وہ ہے. کون کہنے والا ہے اللہ کو جو تصور میں نہیں آتا, اس کی تصدیق کرنے والا کون ہے؟ سرکار امیروں نے اسے فرمایا ہے, بس سبحان تیرا رب سبحان ہے. بعد میں شروع ہے نا, تیرا رب سبحان ہے. سبحان خبر دی میرے حبیب, تیرا رب سبحان ہے. دلیل میں کیا کہا؟ دلیل میں کہا رب العزت, عزت جو عزت کا رب ہے. غور نہیں فرمایا. دلیل میں کیا کہا؟
پریشان نہ ہو، پریشان نہ ہو، لیکن لفظوں کا ذمہ دار میں، رب العزت جو عزت کا رب ہے، پھر مانو نا جب سے رسول سے کہا تو سبحان ہے، اس وقت عزت کا بھی رب ہے، عزت بھی موجود، سبحان بھی موجود، جلیل میں عزت کہیں یا نہیں، عزت کا رب ہے، تو ماننا پڑے گا جب رسول کو اللہ نے سبحان کہا اس وقت عزت بھی موجود تھی، وہ عزت ہے کون، کون ہے جس عزت کا رب ہے، اسی عزت کو فاطمہ کہتے ہیں، سمجھ نہیں آئی دنیا کا، عزت کا رب کون ہے، عزت کون ہے، جناب فاطمہ، جناب سیدہ، کہا عزت کا رب ہے، جب عزت کا رب کہا نا ہمیں کہا رسول دلیل نہ سنو، جو عزت کا رب ہے، عزت کی لفظ ہے واحد، ایک، جب عزت کی لفظ ایک ہے، اور بھی رسول کو سبحان کے وقت کہا رسول عزت کا رب ہے، ایک کہنا دلیل ہے، رسول کی بیٹی ایک ہے، چار نہیں، کتنی بیٹی ہے، بات میں میرے بھائی اب شروع کرنے لگا، جو توجہ نہیں فرمائیں گے ان کی اپنی قسمت، میری توجہ ہے میرے بھائی صاحبان علم، اور میں سیالکوٹ میں اتنی بڑی جگہ ہے، جتنے آپ کے یہاں علماء کرام ہیں ان سے جا کر میری یہ لفظیں پوچھے، میں اعلان سے کروں میرا کہے اس نے یہ پڑھا، اور جو لغت میں یہ لفظ موجود ہے وہ لغت میرے گھر میں موجود ہے، اب میں وہ لفظ پڑھنے لگا، سبحان رب کا آگے کیا لفظ ہے، رب العزت، دو لفظ اگر ہوگا، سبحان رب کا، تیرا رب سبحان ہے، رب العزت جو عزت کا رب ہے، معلوم ہو گیا دو ہی لفظ اللہ نے کہی، وہی وہاں رب ہے، عزت میں بھی وہی رب ہے، فرق ہے دو لفظوں کا، وہاں سبحان ہے، یہاں عزت ہے، پہلی جملے میں وہ سبحان ہے، میرا پتر اگر ایک اباسی کے چار اور دیکھیں گے میری تو گئی بات، زور لگا رہا ہوں، خدا کے لیے میرا پتر ہے، سبحان رب وہی، سبحان عزت وہی، رب وہی، رب کو دو مرتبہ کہا، رسول کو نسبت دی رب کی، اور سید عزت کو نسبت دی رب کی، کیا مطلب ہوا، رب اپنی جگہ پہ ہے، وہ عزت کا بھی رب ہے، رسول تیرا بھی سبحان ہے، تیرا رب سبحان ہے، اب یہاں علم نحو میں، علم نحو میں، صرف و نحو، علم نحو میں علماء نے لکھا ہے کہ اس دونوں آیتوں میں عزت کی لفظ بدل کل ہے، بدل ہے سبحان سے، اللہ کرے میں سمجھا سکوں، عزت کی لفظ بدل ہے، بے دالان بدل ہے سبحان سے، کیا مطلب ہوا، جو کمال سبحان میں ہے وہی کمال عزت میں ہے، اگر سمجھ آئی دنیا ہے،
बहुत बड़ी बात मैं कर रहा हूं मेरे भाई, सियाने बने ना जो कमाल सुभान में है। अगर आप देखना चाहें लुगत तदरीस कुरान 10 दिन से मेरे पास मौजूद है, उनमें ये बहस लिखी हुई है। अगर आप वहां देखें ये इज्जत बीवी पाक बदल है सुभान से, अल्लाह ने बदल खुद लगाया। क्यों लगाया? अगर तुम्हें सुभान समझ ना आए मेरी सैयदा को समझो। हाय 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 हाय। अगर तुम्हें सुभान की समझ ना आए मेरी सैयदा को समझो। मैं कहूंगा आए अल्लाह तू जात है, सैयदा वजूद है। अल्लाह जाने तूने वजूद कैसा बनाया, क्या तुम्हें समझ नहीं आई? मैंने वजूद बना के सुभान का बदल बनाया। क्यों? मैं जात में मस्तूर हूं या वजूद में मस्तूर? हूं समझ आइए, मैं जात में मस्तूर हूं। अल्लाह करे बात समझ। वो जात में मस्तूर है, सैयदा वजूद में मस्तूर है। मैं लफ्ज हूं, मैं लफ्ज हूं, जरा इसे समझा के कहो। सुभान को सिवाय 14 के किसी ने जाना ही नहीं। मैं लफ्ज फिर कहती हूं, दोबारा कहती हूं, अंबिया और आले मोहम्मद में फर्क यह है कि अंबिया अल्लाह को पहचानते हैं, 14 अल्लाह को जानते हैं। हाय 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 हाय। 14 जानते हैं, अंबिया पहचानते हैं। इसीलिए बदल होता है। देखिए इबहाम में ईजाह के मकाम पर, वजाहत के मकाम पर, अगर तुम्हें मेरा सुभान होना समझ ना आए तो मेरे वजूद को देखो, जिसको मैंने मस्तूर बना के वजूद दे के रह जाओ। सैयदा को, सैयदा को समझो। सैयदा को जो नहीं समझा वो सुभान नहीं समझा, जो सुभान नहीं समझा नमाजों में न पढ़े सुभान। की बात है कि मैं जब उतर बह जा यार, मैं जा एक बीमार है और बाकी इंसानी सवाब के लिए हो गया। भाई मैं कहूंगा मेरा पुत्र इंसानी सवाब के लिए, और कुछ हजरात बीमार हैं उन्हें शिफाए कामला और आतिला। मेरी बात समझ आई? अब मैं यहीं से आखिर तक मेरी बात समाज फरमाए। वक्त थोड़ा होगा मेरे भाई, ये तो शुरू के मौजूद अभी मैंने 13 दिन का होने से कल ही वहां हमारा यकम से 13 रजब तक ये हमारा प्रोग्राम था लाहौर में। देखिए सैयदा पाक बदल है सुभान की। आखिर तक जितने हजरात है मेरी बात गांव से समाज फरमाए, ठीक है मेरा पुत्र, बीवी पाक सुभान है। सुभान का क्या है? बदल है। सैयदा बदल है सुभान का। जब सैयदा सुभान का बदल है फिर जरूरी है जो भी सैयदा का शौहर होगा उसका सुभान होना जरूर। और नहीं फरमा रहा, बहुत बड़ी बात है। मैं क्या कह रहा हूं कि सैयदा सुभान की खुद बदल, जो बदल जो छह साल के तक दे रहे हैं
अब हमने पीछे नहीं हटना। मेरी बात मेरे समाज अभी दलील देता, मेरा मैं दलील देता हूँ। यही वजह है जब बीबी सुभान की बदल है तो अली को वली बना के अल्लाह ने कहा मेरा हबीब गदीर पर कहा अगर तूने अली की विलायत का ऐलान ना किया मेरी रिसालत पहुंचाई ही नहीं। खुश हो जाओ मेरे पुत्र, खुश हो। अल्लाह क्या कहे फमा बल्लगता रिसालत, तूने रिसालत पहुंचाई नहीं है हालांकि पहुंचा के फिर ऐलान किया, पहुंचने के बाद भी नहीं पहुंची है। क्या कहा फमा बल्लगता रिसालत, रिसालत ही नहीं पहुंची। अगर तूने नहीं पहुंचाई मन को तो मौला विलायत ना पहुंचाई, रिसालत ही नहीं पहुंची। आखिर तक मैं लफ्ज कहता हूँ, अल्लाह क्या कह रहा है ऐ रसूल जिसने अली अली अलैहिस्सलाम को अलीयुल वलीयुल्लाह कह के वली नहीं माना, समझ लो उस तक तेरी रिसालत पहुंची ही नहीं। जब रिसालत ही नहीं पहुंची, नारे तकबीर अल्लाह, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या अली, नारे विलायत अली या रसूल अल्लाह, नारे विलायत अली या रसूल अल्लाह। लफ्ज कहूं जनाब अली की विलायत प्लान का मेंबर बनाया गया, 70 प्लान चुन चुन के लिए हुई। रसूल ने फरमाया इसका प्लान इसका प्लान नाम लेते गए लेते गए लेते गए, सारे इतनी नुमाया थे सहाबा किराम उनके प्लान उतारते गए इकट्ठा कर लिया, ये खुश हो गए खुश हो गए हमारे प्लान रसूल ने लिए। दूसरों से कहने लगे बाबा तुम्हारे नहीं लिए गए हमारे लिए गए, जिनके नहीं लिए गए वो हुजूर के पास आए मौला इनके लिए हमारे क्यों नहीं लिए, पर मैं अल्लाह ने मुझे कहा और खुश हो जाओ तुम्हें जुमला मुझे अल्लाह ने हुक्म दिया है नाम ले लेके इनके पलाम लो और खुश हो वो हमारे जुमाने नहीं लिए। उनमें से एक ने कहा मौला ये बचा क्या है उनके लिए गए हमारे नहीं लिए गए, बस ये कहना था। फतबस्समा रसूलुल्लाह, रसूल ने तबस्सुम करके फरमाया अल्लाह ने मुझे बता दिया है इनके प्लान क्यों ले लिए, क्योंकि इन्होंने खुतबे से भी पहले जाना था। जब तक प्लान ही नहीं होंगे जाएंगे। अब जनाब रसूल खुदा ने जनाब अली को बुला दी तो फरमाया मैं अल्लाह से आपको इसकी निशानदेही करता मन कौन का मौला हो फहाजा अली जन्नो हाजा का इशारा करना था रसूल ने अली अलैहिस्सलाम की तरह ताकि आज पता चल जाए दीन का असली चेहरा है कौन, दीन की असली शक्ल नमाज नहीं रोजा नहीं, दीन की असली शक्ल विलायत अली। सही वजह है कि रसूल ने करना था हाजा का इशारा, इसीलिए ऐन ये वक्त था, बिल्कुल यही वक्त है ऐन जो पहर को हाजा का इशारा किया। क्यों इशारा किया? ताकि कोई बुजुर्ग अपनी कमजोर निगाही का उज्र ना कर सके। मेरा ख्याल खुश नहीं हुए हाँ। तो ये ना कह रहे कि मुझे जनाब अली तो नजर ही नहीं है, नजर नहीं आए। एक इतनी बड़ी बात मैं कहने लगा हूं, जब अल्लाह ने कहा रसूल हाजा का इशारा कर करके हाजा बता, फिर जरूरी है अल्लाह के लिए 140,000 सहाबाए किराम देखने वाले हैं हाजा का इशारा और रसूल दिखा रहा है अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह फिर तेरे लिए जरूरी है जब रसूल
کوئی آنکھ چھپ کے نہ نہیں غور نہیں فرما رہا ہے ایسے نہ چھپ کے نہ لمحے تو ہوتے ہیں سارے ہاضا میں لمحے تو ہوتے ہیں اگر وہاں بھی آنکھیں چھپک گئی تو آدھے گئے ہم نے تو دیکھا ہی نہیں ہے کھلے حکم ہے کہ آنکھیں نہ جھپکیں سارے ساتھ نیوٹن نے کہا ہے جیسے فضلیات کے لیے لکھا ہے ادھر رسول نے ہاضا کا اشارہ کیا صحابہ نے آنکھیں کھول کے دیکھا اس سورج میں روک کے ہاضا کا اشارہ دیکھا خوش نہیں ہوتے میرے بھائی اس سورج نے ہاضا کا اشارہ رک کے دیکھا آج سے معمول بنا لیا سورج نے جب یہی اعلان کا وقت آتا ہے سورج رک کے پھر زوال میں داخل ہوتا ہے رک کے کہتا ہے لوگوں یہی وقت تھا اعلان الہی شفاف قبر نجوم تجلی علی کا ہے جو کچھ ہے کائنات میں ولو علی کا ہے علی علی کل ایمان نات قرآن نعمت عظما آیت کبرا ملود کعبہ تھوڑی سی جو اب اہم بات ہے جس کے لیے میں نے یہ ساری تکلیف آپ کو دی ہے اب شروع کر ادھر سرکار دو عالم نے سامنے کہا من کن تو مولا ہو وہاں علی المولا ادھر من کر کے فرمایا من کن تو مولا ہو وہاں علی المولا ادھر من کر کے علماء نہیں پڑھتے ادھر منہ کر کے فرمایا من کن تو مولا ہو فاز علی المولا ادھر منہ کر کے فرمایا من کن تو مولا ہو فاز علی المولا جب رسول سامنے آ کے فرمایا من کن تو مولا ہو فاز علی المولا صحابی کھڑے ہو گئے مولا سامنے ہم ہیں ادھر کن کو دکھایا ہے سمجھ آئے تو سمجھ لو ہائے ہائے رسول نے فرمایا مکہ مدینے والو آج یہ ولایت کا اعلان صرف تمہارے لیے نہیں عالمین کے لیے عالمین کا ولی ہے فوراً اے نبی فوراً آیت آئی آیت الیوم پڑھ لیا کرو نا آگے تو اکبر تو لکم دین اکمل تو علیکم نعمت رضی تو لکم الاسلام دینا رسول آج میں نے تمہارا دین کامل کر دیا خوش نہیں ہوئے لشکہ وغیرہ حکم جب تک ولایت علی دین میں نہیں آئی دین کامل نہیں ہوا وہ دین کامل بغیر ولایت علی کے نہیں ہوا تو تمہاری نمازیں کیسے کامل ہوں نہ پڑھیں نہ پڑھیں نہ میں کیا کہہ رہا ہوں میرے بھائی علی ولی اللہ پڑھو باشہد اللہ علی یم ولی اللہ اے نمازوں میں علی یم ولی اللہ جنہیں تکلیف ہے سنے میری بات علی یم ولی اللہ اللہ کے ولی ہونے کا علی کے ولی ہونے کا اعلان کرو نمازوں میں تاکہ توحید محفوظ ہو جائے سمجھ نہیں آئی دنیا توحید محفوظ ہو جائے سمجھ آئی میرے بھائی اب جناب اعلان ہو گیا آج
میں نے تمہارا دین کامل کر دیا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي اور اپنی نعمت کو تمام کی. اتمام اتمام معنی مکمل تمام کی مکمل. الف اے میم الف میم پہلے آپ شاہی کر دیا. میں دیکھ رہا ہوں کوئی ٹیلی فون لگا رہا ہے کوئی نیچے سر کیے ہوئے. اگر تھک گئے ہیں تو میں ایک منٹ شاہی اب جنہوں نے سر نیچے کیے ہوئے ہیں اے میرے ہاتھ بندھے. اب جو میرا مقصد تھا اس پورے گھنٹے میں بیان کرنے کا وہ اب میں نے شروع کر دیا کیونکہ صاحبان علم تشریف فرما. اتممتو علیکم نعمت اتممتو اتمام الف تے میم الف میم اتمام اتمام ہے پورے دین کی ولایت علی. پہلے میں نے بات سمجھ لی. جب ولایت علی علیہ السلام پورے دین میں شامل ہوئی ولایت علی علیہ السلام شامل ہوئی دین تمام ہو گیا. اب ہم نے ڈھونڈنا ہے یہ اتمام تمام ہوا نا اتمام کے معنی کیا. ابھی اکمال کے معنی نہیں بتانا صرف اتمام کے معنی. اتمام کے معنی اتمام لغت اٹھائے میرے بھائی لغت اتقان فی علوم القرآن سیوطی جلالین زمخشری جو فن کی لغت کی کتابیں اس میں اتمام کے بارے میں لکھا ہے. اتمام کے معنی ہیں دین کے اصل نقصان کو زائل کر دینے کا نام اتمام. دین کے اصل نقصان کو زائل کر دینے کا نام اتمام. یعنی کیا مطلب ہوا جب ولایت دین میں شامل ہو گئی پورے دین کا نقصان ختم. اب دین میں نقصان ہے ہی نہیں. اگر دین ولایت کو نکال دے پورا دین ختم. پورا دین کیا ہو جائے گا ختم. پورا دین ختم. دین ختم ہے نا اسی لیے اللہ نے اتمام کی لفظ شروع میں لگائی روزے میں بھی لگائی اور حج میں بھی لگائی. وَأَتِمُ الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ روزہ تمام کرو لیل تک. جب تک روزے میں لیل شامل نہ ہو روزہ مکمل ہی نہیں ہوتا. اگر ایک منٹ لیل سے پہلے روزہ کھول دیا وہ کھولا نہیں اصل روزہ ہی گیا. سمجھ آ گئی میرے بھائی. اب دوسری مثال دیتے میرے بھائی دوسری مثال. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ حج کو تمام کرو. اے اتمام حج کے ساتھ حج کو تمام کرو. تمام جب حج کو تمام کرنا ہے تو حج کے آخری رکن کا نام ہے طواف النساء. سمجھ آئیے نہیں یہی سمجھ رہے خدا واسطے. آخری حج کا آخری رکن ہے طواف النساء. اگر طواف النساء مرد نے نہیں کیا پورا حج باطل. علماء کرام سے آپ جا کے پوچھیں پورا اچھی گل ہے تھوڑے ذہن نشائی پہلے سے حج بھی باطل. اگر طواف النساء نہیں کیا زوجہ بھی حرام. اوئے ہوئے ہوئے
نفل نشاں شامل ہوگا، حج بھی صحیح، بیوی بھی حلال۔ اگر بیوی گئی ہے مرد نہیں گیا، بیوی بھی طواف نشاں کرے تاکہ مرد حلال ہو جائے۔ اللہ نے ولایت علی کو ہر گھر میں رکھ دیا۔ اگر طواف النساء نہیں کیا، حج بھی باطل، بیوی بھی حرام، ملن کہوں یہ طواف النساء نہ کرنے کا نتیجہ ہے کہ دشمن علی زیادہ پیدا ہو رہے ہیں۔ سمجھ آئیے میرے بچوں؟ ہائے، اب معلوم ہوا طواف النساء جب تک حج میں شامل نہ ہو، حج مکمل نہیں ہوتا۔ حج مکمل نہیں ہوتا، حج ہے فروع۔ جب ایک فروع طواف النساء کے بغیر مکمل نہیں ہوتا، اور میری دلیل شروع پورے سیالکوٹ میں، جب طواف النساء کے بغیر حج پورا نہیں ہوتا، پھر ولایت علی کے بغیر نماز مکمل ہی نہیں ہوتی۔ جو کہتے ہیں پڑھنے سے باطل ہے، میں کہتا ہوں نہ پڑھنے سے نماز باطل۔ اس کا پڑھنا ضروری ہے تاکہ اصل نماز چھٹے امام سے پوچھتے ہیں، لوگوں کو بتا دو۔ اچھا، یہ عمار دوہنی بعد میں یہی قاضی ہو گئے، جب قاضی بن گئے تو عمار دوہنی کا ایک مقدمہ اسی قاضی کے پاس آیا، اور قاضی صاحب کو علم ہے کہ نشیلا اسے بلا، کہتے آؤ تمہارا مقدمہ میرے پاس ہے، تم ہمارے عقیدے کی مانند ہو جاؤ، یہ فیصلہ میں تمہارے حق میں کروں۔ کہتا ہے دنیا قربان ہے، عقیدہ قربان نہیں۔ سمجھ آئی میرے بھائی؟ اس نے کہا صحیح، آپ جو میرے خلاف کریں گے کیوں کریں گے؟ قاضی سے کہا مار دو۔ اس نے کہا میں اس لیے کہوں گا کہ تو رافضی ہے۔ سمجھ آئی؟ رافضی، رافضے الف زوادی ازی، رافضی۔ جب کہا نا قاضی نے کہا تو رافضی ہے، جناب عمار دوہنی میں ساتھ ساتھ رونے لگے، اے اللہ مجھے رافضی بنا دے۔ سمجھ نہیں آ رہی، اے اللہ مجھے رافضی بنا دے۔ قاضی کہنے لگے میں نے تو آپ پر طنز کے طور پہ کہا، اور تو کہہ رہا ہے دعا مانگ،
کہ میں راضی ہو جاؤں. اصل مفہوم کیا ہے؟ اسے کہا تجھے نہیں، تو قاضی ہے تجھے پتا نہیں. اسے کہا نہیں مجھے پتا نہیں، تو بتا. جو قاضیوں کو بھی معلوم نہ ہو علی کے دیوانے بتا دے. اس نے کہا بتا. اب آر دوہری کہنے لگا، کہنے لگا کہ فرعون نے 70 جادوگر منگوائے آئے تھے یا نہیں آئے تھے؟ تب آئے تھے تو اس نے کہا میرا معاذ دشمن ہے، اسے تم نے مغلوب کرنا. یہ آئے اور آ کے ان کو اسی گراؤنڈ میں کہا، یہاں ہم ان کو بھی بلائیں گے، آپ کو بھی. یہ سارے جادوگر بیٹھے، جناب موسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا. جناب موسیٰ عصا لے کے آ گئے، جو بھی آئے آسمان کی طرف بار بار جناب موسیٰ دیکھتے ہیں آسمان کی طرف. لکھا ہوا اوپر جب دیکھتے ہیں تو چلا اٹھے جادوگر، فرعون ہمارا جادو زمین پہ کام کرتا ہے، آسمان پہ نہیں. معلوم ہوتا ہے دیکھنے سے بھی فتح کا اعلان ہو رہا ہے. مطلب وہ یہ جو کچھ اوپر سے اس کا تعلق ہے وہ جادو نہیں ہوگا، وہ حقیقت ہوگا. اس نے کہا نہیں نہیں، میں نے اتنے پیسے دیے ہیں تو میں اتنا خرچ کیا. انہوں نے رسیاں اور لکڑیاں پھینکی ہوئی تھی گراؤنڈ میں، انہوں نے جو منتر کیا کیا چلنے لگے. وہ لکڑیاں نہیں چل رہی تھی، رسے نہیں چل رہے، رسے جادو سے چلتے ہی نہیں. انہوں نے منتر آنکھوں پہ کیے، آنکھیں ایسے دیکھ رہی تھی کہ رسیاں چل رہی تھی. آنکھوں پہ جادو ہوتا ہے، رسیوں پہ نہیں. جب انہوں نے دیکھا جیسے جیسے آنکھوں پہ چل رہی ہے، اب جناب موسیٰ نے عصا جو پھینکا، ایک ہی سانس میں سانپ ساری رسیاں ساری لکڑیاں اپنے اندر لے لی. جو اس نے لے لی بس جتنے تھے سارے کے سارے، فعل کے سہارا تو ساتھ دیا، فوراً سجدے میں گر گئے. وہ جو فرعون کے مانت آئے ہوئے سجدے میں چلے گئے. کالو آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون، سجدے میں جا کے کہا ہم رب کو بھی مان گئے موسیٰ کو بھی مان گئے. جب اس نے دیکھا مان گئے، جب مان گئے تو ان کو بلایا. وہ بابا کیوں مان گئے؟ کہتے وہ حقیقی ہے، صحیح ہے، نبی ہے، حجت خدا ہے. اس نے صحیح، ان کے پاس جادو نہیں، صحیح معجزہ ہے، وہ صحیح ہے. کہتا تو اچھا بسم اللہ سے بولتے، آخری گھر تو آنے سنا رہی ہے شاید بسم اللہ سے میرے صحیح آئے گی، اچھا ہو گیا، زیارت بھی ہو گئی. اے آخری بات مل جب فرعون نے کہا مجھے مانو، نہیں اب جن کو ماننا تھا ہم نے مانا. ان کے کنگھیوں کے کنگھی لوہے کی بنا کے ان کے جسموں سے پورا گوشت اتار لیا. انہوں نے کہا مر جائیں گے، تجھے نہیں مانتے. جب دیکھا کہ یہ تجھے نہیں مانتے، اب مار تو ہی کہہ رہا ہے اپنے ابھی لینا تھوڑی. اس وقت فرعون نے ان کو کہا رفضتمونی، تم رافضی ہو. جی سمجھ آئی میرے بھائی؟ ہائے ہائے ان جادوگروں کو کہا رفضتمونی، تم رافضی ہو. تو اس نے کہا اچھا کیا مانا؟ کہتا ہے رافضی اس کو کہتے ہیں، اور غور نہ سننا چاہیے. اب ماردوہی کہتا ہے تجھے سمجھ نہیں آئی، ان جادوگروں کو فرعون نے کہا تم رافضی ہو. رافضی وہ ہوتا ہے جو فرعون کو چھوڑ کر موسیٰ کو مانے. معلوم ہو کوئی ہے جو فرعون کو چھوڑ کر موسیٰ کو مانے؟ اسے رافضی کہتے ہیں، اسے مومن کہتے ہیں. آخر اور مومن کرامیہ انتظامیہ کی طرف سے اعلان ہے کہ کچھ مومن کی گاڑیاں